एक बार फिर वसीमा निज़ाम आपके साथ इस दुआ के साथ कि आप अपने अपने घरों में बहुत खुश और सलामत होंगे। मुझे बहुत खुशी हुई इस बात की कि जब मैंने वज़ीर आज़म साहब को जड़ावाला में देखा और उनकी बड़ी पुरअसर अल्फाज थे जो उन्होंने मसीहों के लिए अदा किए, और किसी हद तक उन्होंने जो माली इमदाद के चेक तकसीम किए उसमें उन्होंने बहुत हद तक उन्होंने मसीहों के ज़ख्मों पर मरहम रखने की कोशिश की, और साथ ही साथ उन्होंने अपने उस तालीमी इदारे को भी ज़िक्र किया जहाँ से उन्होंने तालीम हासिल की। अपने असातिज़ा इकराम का भी उन्होंने नहायत अदब के साथ ज़िक्र किया। इसके साथ साथ ही उन्होंने मसीही और मसीही मज़हब की भी बहुत अच्छे अल्फाज में उन्होंने बयान किया। मैं वज़ीर आज़म साहब आपका बहुत ज़्यादा शुक्रिया अदा करती हूँ, और जब से आप चेक तकसीम कर रहे थे और हर किसी को अपने साथ बहुत प्यार और मोहब्बत के साथ अपने साथ लगाकर उसकी पूरी बात सुन रहे थे और उसको बहुत ज़्यादा दिली दुख का इजहार कर रहे थे, ये मेरे लिए एक फ़ख्र का बायस भी था कि आपने भरपूर मसीहों के साथ इजहार यकजहती किया। जनाब वाला, मुझे बहुत इस बात का भी खुशी हुई कि जब आपने हमारे गिरजा घर में तशरीफ़ ले गए और वहाँ पर आपने हमारी इबादत गाह का पूरा एहतराम किया। बहुत खुशी हुई, मेरी आंखें अश्कबार हो गई जब मैंने उन लोगों को चेक वसूल करते हुए देखा। जिस प्यार और मोहब्बत से आपने उनमें चेक तकसीम किए, ये हमारी पूरी मसीही कौम के लिए एक फ़ख्र का बायस है। और जिस तरह से आपने मसीहत का अपने अल्फाज में इजहार किया, वर्जिन मैरी का इजहार किया, आपने जीसस क्राइस्ट को बहुत अच्छे अल्फाज में बयान किया, मैं आपकी नहायत शुक्रगुज़ार हूँ। जनाब, सब बातें तो अपनी जगह पर ठीक हैं, उन लोगों की माली मदद भी हो गई, उन लोगों के लिए सब कुछ हो गया, लेकिन यहाँ पर मैं थोड़ा सा दुख का इजहार करूँगी कि आपने एसी साहब के लिए कोई अल्फाज अदा नहीं किए। वो शौकत मसीह साहब जो इस सन है जड़ावाला के में इसका शिकार हुए हैं, उसके आपने कोई ज़िक्र नहीं किया। जनाब वाला, उस पर भी तवज्जो फरमाएं कि उनको पहले सस्पेंड कर दिया गया, उनका ट्रांसफ़र किया गया, फिर उनको सस्पेंड कर दिया गया। अभी वो नहीं पता कि वो सस्पेंड हैं या अपनी कहीं पर ड्यूटी दे रहे हैं या कहाँ पर हैं। तो उनके लिए भी मेरी हुकूमत पाकिस्तान से दरख्वास्त है कि एसी साहब जो शौकत मसीह साहब के लिए भी आप कोई ना कोई एक्शन ज़रूर लें, जिन्होंने इस सारे वाक़े में जो बिल्कुल भी किसी की तरफ से भी उनके लिए कोई भी कदम जो है वो अभी तक नहीं उठाया गया। कोई पता नहीं कि वो सस्पेंड हैं, कोई पता नहीं कि वो अपनी ड्यूटी पर हैं, ये नहीं पता कि वो ट्रांसफ़र हो चुके हैं, कुछ भी उनके बारे में इल्म नहीं है। तो मेरी आपसे गुजारिश है कि आप उनका भी नोटिस लें और उनके लिए भी कुछ ना कुछ करें, उनकी फैमिली के लिए करें और उनकी मुलाजमत की बहाली के लिए अहम किरदार अदा करें। वज़ीर आज़म साहब, सब बातें अपनी जगह पर, आपके हुकूमती नुमाइंदे गए, सब कुछ हुआ, सब ने अपनी अपनी जगह पर बहुत अहम किरदार अदा किए, लेकिन एक बात जो मुझे आपसे करनी है वो ये है, तमाम मसीही कौम की तरफ से, मसीही बरादरी की तरफ से ये करनी है कि जनाब इसका मुस्तकिल हल क्या होगा, इसका मुस्तकिल अमल क्या होगा। ये तो एक बिल्कुल हर मसीही के ऊपर एक 295 सी जो है एक लटकती हुई तलवार है, कोई पता नहीं कि कौन इसके निशाना जो है वो बन जाता है या बन जाएगा, कोई इल्म नहीं है। तो ये कब तक आप इसके लिए कोई मजबूत कदम उठाएंगे या इसके लिए मुस्तकबिल में क्या किया जाएगा, या इसी तरह से ही ठीक है, अगर ये कानून ख़त्म नहीं हो सकता तो इसमें तरमीम तो हो सकती है ना, इसको कुछ थोड़ा बहुत तब्दील तो किया जा सकता है ना, कि इसको कोई अपने ज़ाती मकासद के लिए या अपनी कोई ज़ाती दुश्मनी के लिए इसको इस्तेमाल ना करे और इतना घनौना खेल ना खेले कि फिर कोई बस्ती उजड़ जाए, फिर कोई चर्च जला दिया जाए। मुझे नहायत दुख के साथ ये कहना पड़ रहा है। और जनाब, एक मैं पिक्चर जो है वो शो करने की कोशिश करूँगी कि जहाँ पर एक सफाई वाले अमले ने अपने सफाई करते हुए एक ऐसा कतबा निकाला है जिसके ऊपर एक चर्च का संगे बुनियाद रखा गया और फिर वो चर्च की ओपनिंग कब की गई ये भी उसके ऊपर दर्ज है, और उसके ऊपर हमारी बाइबल मुकद्दस की आयत मुकद्दसा दर्ज की गई हैं।
آپ اس کو دیکھیں اور آپ سوچ سکتے ہیں کہ مسیحیوں کے لیے یہ کس قدر دکھ کا باعث بنی ہوگی یہ چیز. اور میں کچھ نہیں کہہ سکتی ان لوگوں کے لیے. میں سارا معاملہ جو ہے وہ اپنی پاک صلیب کے نیچے چھوڑوں گی کہ خدا بدلہ لینے والا ہے. لیکن میں ان لوگوں کے لیے نہایت افسوس کا اظہار کرتی ہوں کہ یہ بھی ایک الہامی کتاب ہے اور جس کا ذکر ان 4 کتابوں میں سے ایک ہے کہ جس کا ذکر قرآن مجید میں کیا گیا ہے. تو پھر اس طرح سے ہی ان ابراق کی کس طرح سے بے حرمتی کی گئی. میرا دل بہت ہی دکھی ہوا. آپ سوچ نہیں سکتے کہ میں زاروں قطار روئی اس وجہ سے، کیونکہ ہمارا دل بھی اپنے مقدس اپنے مذہب کے لیے، اپنی مذہبی کتب کے لیے، اپنی عبادت گاہوں کے لیے اتنے ہی نازک جذبات رکھتا ہے جتنا آپ رکھتے ہیں، جتنا ہماری مسلم برادری رکھتی ہے. ہمارے بھی دل اتنے ہی نرم ہیں اپنے مذہب کے لیے. لیکن میں اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بات یاد کروانا چاہتی ہوں کہ ہمارا مذہب ایک پرامن مذہب ہے. کتنے واقعات ہو چکے ہیں پاکستان میں، شانتی نگر، گوجرا، سیالکوٹ اور بھی اس طرح کے، راکوٹ، رادھا کرشن، کتنے بھی ہو چکے ہیں. لیکن کبھی آپ نے دیکھا کہ کبھی کوئی مسیحی جتھا نکلا ہو اور اس نے کوئی توڑ پھوڑ کی ہو، وہ کسی پر حملہ آور ہو گیا ہو؟ نہیں جناب، ایسا نہیں ہے. کیونکہ ہمارا مذہب ہمیں امن، سلامتی، صلح کی تعلیم دیتا ہے اور ہم اس پر کاربند ہیں. ہم اپنے مذہبی رہنماؤں کے اور ہماری مسیحی قوم اتنی دیر تک کوئی قدم نہیں اٹھاتی جب تک کہ ہمارے مذہبی رہنما ہمیں کوئی کال نہیں دیتے. اور ہمارے مذہبی رہنماؤں نے کبھی بھی ہمیں اشتعال انگیزی کی طرف نہیں لے کر آئے اور ہمیشہ انہوں نے یہ کہا کہ پرامن رہیں، پرامن رہیں. اور ابھی بھی آپ نے دیکھا کہ وہاں پر ایک قیامت ڈھا دی گئی، لیکن کسی مسیحی کی طرف سے کسی بھی آبادی کی طرف سے کوئی رد عمل نہیں آیا. ہاں جی، لیکن یہ بات میں آپ کو ضرور بتانا چاہوں گی کہ ہر مسیحی بستی نے ایک آزاد اسلامی جمہوریہ پاکستان میں رہتے ہوئے، جس کے ووٹ سے مسیحی ووٹ سے پاکستان معرض وجود میں آیا، ان پر یہ وقت بھی آ گیا کہ وہ اپنی بستیوں کے باہر رات کو پہرا دینے پر مجبور ہو گئے. ایسا کیوں ہوا؟ صرف ان شر پسند عناصر کی وجہ سے جنہوں نے یہ سارا منصوبہ سازی کی اور پھر اس کے لیے چند لوگوں کو استعمال کیا گیا، کسی بھی طریقے سے استعمال کیا گیا، لیکن چند لوگوں کو استعمال کیا گیا اور یہ گھنونا کھیل کھیلا گیا. لیکن کیا ہوا؟ روک لیا گیا کوئی. اور لیکن مسیحی آبادیاں اپنے آپ کو غیر محفوظ سمجھنے لگ پڑی اور ان کے نوجوان، ان کے بزرگ، ان کے بچے رات کو اپنی آبادیوں کے باہر، اپنی عبادت گاہوں کے باہر پہرا دینے پر مجبور ہو گئے. بہت دکھ کا مقام ہے کہ وہ ملک جو مسیحی ووٹ سے معرض وجود میں آیا، اس کے باہر ہی ایک وقت ایسا آیا کہ پاکستان نے مسیحی قوم کو اپنی ہی آبادیوں کے تحفظ کے لیے پہرے دینے پر مجبور کر دیا گیا. میں تو جناب یہاں تک کہنا چاہتی ہوں کہ پھر قائد اعظم کے 14 نکات میں سے اس نقطے کو نکال ہی دیا جائے جس میں کہا گیا ہے کہ پاکستان میں ایک ایسی آزاد مملکت قائم کی جائے گی جس میں تمام اقلیتیں جو ہیں وہ اپنی مذہبی رسومات کرنے میں آزاد ہوں گی. تو پھر اگر وہ نہیں اس پر عمل ہو سکتا تو پھر قائد اعظم کے فرمان کا بھی ہمیں کیا فائدہ ہو سکتا ہے؟ تو وزیر اعظم صاحب، میں آپ کی نہایت شکر گزار ہوں، لیکن میں آپ سے یہ درخواست کرتی ہوں ایک بار پھر کہ ایک مستقل لائحہ عمل تیار کیا جائے کہ 295C کی تلوار جو ہے وہ ہر مسیحی کے سر پر لٹک رہی ہے. کوئی پتہ نہیں کہ کوئی کس وقت اس کا شکار ہو سکتا ہے، اس کی کوئی اپنی ذاتی دشمنی کا بدلہ لے سکتا ہے. تو جناب والا اس میں اگر یہ ختم، مجھے پتہ ہے یہ ختم نہیں ہو سکتی، لیکن اس میں ترمیم تو ہو سکتی ہے نا. مجھے پتہ ہے کہ یہ ختم نہیں ہو سکتی، لیکن اس میں ترمیم کریں. اور میری تمام مسیحی قوم سے اپیل کرتی ہوں میں کہ الیکشن میں اپنے ووٹ کا بائیکاٹ کریں، کیونکہ آپ نے دیکھ لیا ہوگا کہ جب مسیحیوں کے ووٹ سے پاکستان معرض وجود میں آیا، اس کی کوئی ویلیو نہیں ہے، اس کی کوئی قدر نہیں ہے. تو پھر آپ کے ووٹ سے اپنے نمائندے منتخب کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ رہنے دیں، آپ لوگ اپنے ووٹ کو رہنے دیں اور اس دفعہ بائیکاٹ کر دیں. کسی بھی سیاسی پارٹی کو آپ ووٹ نہ دیں. میں تو اپنے ووٹ کا بائیکاٹ کروں گی.
میں اپنا ووٹ کسی کو بھی نہیں دوں گی. اس لیے نہیں دوں گی کیونکہ جب تک ہم پاکستان میں اقلیتیں مکمل طور پر آزاد نہیں ہوں گی ہم آزاد نہیں ہیں جناب. اور اس کے ساتھ ہی آپ سب کا بہت بہت شکریہ. خوش رہیں، سلامت رہیں. پاکستان زندہ باد.